ग़ज़वा बनी मुस्तलक से वापसी पर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना वापस आने लगे तो एक मंजिल पर रात में रुक गए। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा एक बंद होदज में सवार होकर सफर करती थीं और चंद महसूस आदमी उस होदज को ऊंट पर लादने और उतारने के लिए मुकर्रर थे। हज़रत बीबी आयशा लश्कर की रवानगी से कुछ पहले लश्कर से बाहर रफा हाजत के लिए तशरीफ ले गईं। जब वापस आईं तो देखा कि उनके गले का हार कहीं टूटकर गिर पड़ा है और दोबारा उस हार की तलाश में लश्कर से बाहर चली गईं। इस मर्तबा वापसी में कुछ देर हो गई और लश्कर रवाना हो गया। जब हज़रत आयशा वापस लौटी तो यहाँ कोई आदमी नहीं था। तन्हाई से सख्त घबराई। अंधेरी रात में अकेले चलना भी खतरनाक था, इसलिए वो ये सोचकर वहीं लेट गईं कि जब अगली मंजिल पर मुझे लोग ना पाएंगे तो जरूर ही मेरी तलाश में यहाँ आएंगे। वो लेटी लेटी सो गईं। एक सहाबी जिनका नाम हज़रत सफ़वान बिन मुअत्तल था, वो हमेशा लश्कर के पीछे पीछे इस ख्याल से चला करते थे ताकि लश्कर का गिरा पड़ा सामान उठाते चले। जब वो मंजिल पर पहुंचे तो हज़रत बीबी आयशा को देखा और वो पर्दा की आयत नाज़िल होने से पहले हज़रत आयशा को देख चुके थे, इसलिए देखते ही पहचान लिया और उन्हें मुर्दा समझकर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। इस आवाज से वो जाग उठी। हज़रत सफ़वान बिन मुअत्तल ने फौरन ही उनको अपने ऊंट पर सवार कर लिया और खुद ऊंट की बहार थाम कर पैदल चलते हुए अगली मंजिल पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंच गए। मुनाफिकों के सरदार अब्दुल्ला बिन उबी ने जब इस वाक़े को सुना तो उसने इस वाक़े को हज़रत बीबी आयशा पर तोहमत लगाने का जरिया बना दिया और खूब इस तोहमत का चर्चा किया, जहाँ तक कि मदीना में उस मुनाफिक ने इस शर्मनाक तोहमत को इस कदर उछाला और इतना शोर मचाया कि मदीना में हर तरफ इस तोहमत का चर्चा होने लगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तोहमत से शदीद सदमा पहुंचा और मुखलिस मुसलमानों को भी इस तोहमत से शदीद दुख पहुंचा। हज़रत बीबी आयशा मदीना पहुंचते ही सहत बीमार हो गई, पर्दा नशीं थी, उन्हें इस तोहमत की बिल्कुल भी खबर ना हुई। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत बीबी आयशा की पाक दामनी का पूरा इल्म था, मगर अपनी बीवी का मामला था, इसलिए आपने अपनी तरफ से अपनी बीवी की पाक दामनी का ऐलान करना मुनासिब नहीं समझा और वही इलाही का इंतजार फरमाने लगे। इस दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मुखलिस असहाब से इस मामले में मशवरा फरमाते रहे ताकि उन लोगों के ख्यालात का पता चल सके। हज़रत उमर से जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तोहमत के बारे में गुफ्तगू फरमाई तो उन्होंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मुनाफिक यकीनन झूठे हैं, इसलिए कि जब अल्लाह ताला को ये गवारा नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाक जिस्म मुबारक पर एक मक्खी भी बैठ जाए, क्योंकि मक्खी निजास्तों पर बैठती है, तो भला जो औरत ऐसी बुराई के मुर्तकिब हो अल्लाह ताला कब और कैसे बर्दाश्त फरमाएगा कि वो आपकी ज़ौजियत में रह सके। हज़रत उस्मान ने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब अल्लाह ताला ने आपके साए को जमीन पर नहीं पड़ने दिया ताकि इस पर किसी का पाँव न पड़ सके, तो भला उस मबूदे बरहक को ये कैसे गवारा होगा कि कोई इंसान आपकी जोजा मोहतरमा के साथ ऐसी कबाहत का मुर्तकिब हो सके। हज़रत अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम ने यह गुजारिश की कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक मरतबा आपकी नालैन अक़दस में निजासत लग गई थी तो अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजकर आपको खबर दी कि आप अपनी नालैन अक़दस को उतार दें। इसलिए हज़रत बीबी आयशा मुअज़्ज़ला अगर ऐसी होती तो ज़रूर अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाज़िल फरमा देते कि आप उनको अपनी ज़ौजियत से निकाल दें। हज़रत अबू अयूब अंसारी ने जब इस तोहमत की खबर सुनी तो उन्होंने अपनी बीवी से कहा, तू सच बता, अगर हज़रत सफ़वान बिन मुअत्तल की जगह मैं होता तो क्या तू ये गुमान कर सकती है कि मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खरमे पाक के साथ ऐसा कर सकता था? तो उनकी बीवी ने जवाब दिया कि अगर हज़रत आयशा की जगह मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी होती तो खुदा की कसम मैं कभी ऐसी खयानत नहीं कर सकती थी। तो फिर हज़रत आयशा जो मुझसे लाखों दर्जे बेहतर हैं और हज़रत सफ़वान बिन मुअत्तल जो बदरजहा तुमसे बेहतर है, भला क्यों कर मुमकिन है कि ये दोनों ऐसी खयानत कर सकते हैं? बुखारी शरीफ की रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मामले में हज़रत अली और हज़रत उसामा से जब मशवरा तलब फरमाया तो हज़रत उसामा ने यकदम से कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो आपकी बीवी हैं और हम उन्हें अच्छी ही जानते हैं। हज़रत बुरैरा से जब आपने सवाल फरमाया तो उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस ज़ात पाक की कसम जिसने आपको रसूल बरहक बनाकर भेजा है, मैंने हज़रत बीबी आयशा में कोई ऐब नहीं देखा। हाँ, इतनी बात ज़रूर है कि वो अभी कमसल लड़की है, वो गूंदा हुआ आटा छोड़कर सो जाती है और बकरी आकर खा डालती है। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ौजा मुहतरमा हज़रत ज़ैनब बिनत हजज से दरियाफ्त फरमाया, जो हुस्न व जमाल में हज़रत आयशा की मिसल थी,
تو انہوں نے قسم کھا کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنے کان اور آنکھ کی حفاظت کرتی ہوں، خدا کی قسم میں تو حضرت بی بی عائشہ کو اچھی ہی جانتی ہوں۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن منبر پر کھڑے ہو کر مسلمانوں سے فرمایا کہ اس شخص کی طرف سے مجھے کون معذور سمجھے گا یا میری مدد کرے گا جس نے میری بیوی پر بہتان تراشی کر کے میری دل آزاری کی ہے۔ خدا کی قسم میں اپنی بیوی کو ہر طرح کی اچھی ہی جانتا ہوں۔ منافقوں نے اس بہتان میں ایک ایسے مرد صفوان بن معطل کا ذکر کیا ہے جس کو میں بالکل اچھا ہی جانتا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے منبر پر کی گئی اس تقریر سے معلوم ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ اور حضرت صفوان بن معطل دونوں کی پاک دامنی، طہارت، پاکیزگی کا پورا علم اور یقین تھا، اور وہی نازل ہونے سے پہلے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یقینی طور پر معلوم تھا کہ منافق جھوٹے اور ام المومنین حضرت عائشہ پاک دامن ہے، ورنہ آپ منبر پر کھڑے ہو کر ان دونوں کی اچھائی کا ہرگز اعلان نہ کرتے، مگر پہلے ہی اعلان نافرمانی کی وجہ یہی تھی کہ اپنی بیوی کی پاک دامنی کا اپنی زبان سے اعلان کرنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم مناسب نہیں سمجھتے تھے۔ جب حد سے زیادہ منافقین نے شور مچانا شروع کر دیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پر اپنے خیالات کا اظہار فرمایا، مگر اب بھی عام اعلان کے لیے آپ کو وحی الہی کا انتظار ہی رہا۔ حضرت عائشہ سفر سے آتے ہی بیمار ہو گئی تھی، اس لیے اپنے گھر میں ہی رہی۔ انہیں اس بہتان کے طوفان کی بالکل بھی خبر نہیں تھی۔ جب انہیں مرض سے کچھ صحت حاصل ہوئی اور وہ ایک رات حضرت ام مصطحہ صحابیہ کے ساتھ دفع حاجت کے لیے صحرا میں تشریف لے گئیں تو ان کی زبانی انہوں نے اس دلخراش خبر کو سنا، جس کو سنتے ہی انہیں شدید دھچکا لگا اور وہ غم کی شدت سے نڈھال ہو گئی۔ ان کی بیماری میں مزید اضافہ ہو گیا اور وہ دن رات بلک بلک کر روتی رہی۔ آخر جب ان سے یہ صدمہ برداشت نہ ہو سکا تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لے کر اپنی والدہ کے گھر چلی گئیں اور اس منحوس صبر کا ذکر اپنی والدہ سے کیا۔ ماں نے کافی تسلی دی مگر وہ برابر روتی رہی۔ اسی حالت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور فرمایا کہ اے عائشہ، تمہارے بارے میں ایسی خبر اڑائی گئی ہے، اگر تم پاک دامن ہو اور یہ خبر جھوٹی ہے تو ان قریب خداوند تعالیٰ تمہاری پاکی کا اعلان وحی کے ذریعے فرمائیں گے، ورنہ تم توبہ استغفار کر لو، کیونکہ جب کوئی بندہ خدا سے توبہ کرتا ہے اور بخشش مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سن کر حضرت عائشہ کے آنسو بالکل تھم گئے اور انہوں نے اپنے والد حضرت ابو بکر صدیق سے کہا کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دیجئے۔ حضرت ابو بکر نے فرمایا کہ خدا کی قسم میں نہیں جانتا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا جواب دوں۔ پھر انہوں نے ماں سے جواب دینے کی درخواست کی تو ان کی ماں نے بھی یہی کہا۔ پھر خود حضرت بی بی عائشہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ جواب دیا کہ لوگوں نے جو ایک بے بنیاد بات اڑائی ہے اور یہ لوگوں کے دلوں میں بیٹھ چکی ہے اور کچھ لوگ اس کو سچ سمجھ چکے ہیں، اس صورت میں اگر میں یہ کہوں کہ میں پاک دامن ہوں تو لوگ اس کی تصدیق نہیں کریں گے، اور اگر میں اس برائی کا اقرار کر لوں تو سب مان لیں گے۔ اللہ تعالیٰ بھی جانتا ہے کہ میں اس الزام سے بری اور پاک دامن ہوں۔ اس وقت میری مثال حضرت یوسف علیہ السلام کے باپ حضرت یعقوب علیہ السلام جیسی ہے، میں بھی وہی کہتی ہوں جو انہوں نے کہا تھا۔ پھر حضرت عائشہ نے سورۃ یوسف کی آیت مبارکہ پڑھی جس کا ترجمہ ہے صبر ہی بہتر ہے اور تمہاری بنائی ہوئی باتوں پر اللہ ہی سے مدد طلب ہے۔ یہ کہتے ہوئے انہوں نے کروٹ بدل کر منہ پھیر لیا اور کہا کہ اللہ جانتا ہے کہ میں اس تہمت سے بری اور پاک دامن ہوں، اور مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ ضرور میری پاکی کو ظاہر کرے گا۔ حضرت بی بی عائشہ کا جواب سن کر ابھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ سے اٹھے بھی نہ تھے اور ہر شخص اپنی جگہ پر بیٹھا ہوا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہونے لگی اور آپ پر وحی کے وقت کی بے چینی شروع ہو گئی۔ شدید سردی کا وقت تھا مگر پسینے کے قطرے موتیوں کی طرح آپ کے بدن سے ٹپکنے لگے۔ جب وحی اتر چکی تو ہنستے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عائشہ، تم خدا کا شکر ادا کرتے ہوئے اس کی حمد کرو کہ اس نے تمہاری پاکی کا اعلان فرما دیا ہے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی سورۃ نور میں سے 10 آیتوں کی تلاوت فرمائی۔ ان آیات کے نازل ہو جانے کے بعد منافقوں کا منہ کالا ہو گیا اور حضرت بی بی عائشہ کی پاک دامنی کا آفتاب پوری آب و تاب کے ساتھ اس طرح چمک اٹھا کہ قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے دلوں کی دنیا میں نور ایمان سے اجالا ہو گیا۔ حضرت ابوبکر صدیق کو حضرت مصطحہ بن اساسہ پر بڑا غصہ آیا۔ یہ آپ کے خالہ زاد بھائی تھے اور بچپن ہی میں ان کے والد وفات پا گئے تھے، تو حضرت ابوبکر صدیق نے ان کی پرورش کی تھی اور ان کی مفلسی کی وجہ سے
ہمیشہ ان کی مدد فرماتے رہتے تھے، مگر اس کے باوجود حضرت مصطفی بن اساسہ نے بھی اس تہمت اور اس کا چرچا کرنے میں کچھ حصہ لیا تھا۔ اس وجہ سے حضرت ابوبکر صدیق نے غصہ میں پھر یہ قسم کھا لی کہ اب میں مصطفی بن اساسہ کی کوئی مالی مدد نہیں کروں گا۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ اور قسم نہ کھائیں وہ جو تم میں فضیلت والے، گنجائش والے ہیں، قرابت والوں اور مسکینوں اور اللہ کی راہ میں ہجرت کرنے والوں کو دینے کی، اور چاہیے کہ معاف کریں اور درگزر کریں۔ کیا تم اسے پسند نہیں کرتے کہ اللہ تمہاری بخشش کرے اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے؟ اس آیت کو سن کر حضرت ابوبکر صدیق نے اپنی قسم توڑ ڈالی اور پھر حضرت مصطفی بن اساسہ کا حرج عطا فرمانے لگے۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں خطبہ پڑھا اور سورۃ نور کی آیت تلاوت فرما کر مجمع میں سنا دی، اور تہمت لگانے والوں میں سے حضرت حسان بن ثابت، حضرت مصطفی بن اساسہ، حضرت خمنہ اور رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی، ان چاروں کو سزا میں 80 درے مارے گئے۔